الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الفرقان کی تفسیر آپ سن رہے ہیں. یہ اس سورۃ کا آخری رکوع ہے. اب تک آپ نے جو سنا کہ رحمان کے بندے عاجزی والے ہوتے ہیں، تواضع والے ہوتے ہیں، زمین پر آہستہ آہستہ چلتے ہیں، اور جب جاہل ان سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں بس سلام. اور یہ رحمان کے بندے کون ہیں؟ یہ رات کاٹتے ہیں اپنے رب کے لیے سجدے اور قیام میں. اس حوالے سے بہت سی باتیں آپ کو سنا چکا. آپ حضرات جانتے ہیں کہ ہم لوگ کس طرح راتیں گزارتے ہیں اور رحمان کے بندے کس طرح رات گزارتے ہیں. ہم لوگ سجدوں سے، قیام سے، عبادت سے دور ہوتے جا رہے ہیں. ہمیں کھلونے دے دیے گئے، ہم لوگ ان میں لگ گئے،
और हमारी रातें खेल कूद में गुजर जाती हैं। कहीं चार पैसे की ड्यूटी करें, उनके जो भी अहकाम होते हैं, जो भी रूल्स कायदे जाबिते पाबंदियां, वो सब कबूल कर लेते हैं। अल्लाह ताला हमारा खालिक मालिक उसका कहना नहीं मानते, उसको जरूर मानते हैं, उसका कहना नहीं मानते। नतीजा ये है कि हम में रूहानी तौर पर अखलाकी कमजोरियां और मिजाज की खराबियां आ गई हैं। मुसलमान का किरदार क्या था आज मुसलमान को याद नहीं। हमने शायद ये समझ लिया कि इबादत मस्जिद में जाना है, जाकर नमाज पढ़नी है, सिर्फ यही इबादत है। रमदान आ जाए तो रोज़े रख लेने हैं। हालांकि हमारा एक एक लम्हा, एक एक सांस इबादत में गुजरना चाहिए। हमारा सोना, जागना, चलना, फिरना, उठना, बैठना, बोलना, चुप रहना, सैर करना, ये सब इबादत बन सकता है। हमारी नींद भी इबादत बन सकती है, कब? जब हम चाहें। हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत हो, उसके लिए कमाना भी जायज़, काम करना, मेहनत, मजदूरी, तिजारत, उसके लिए खाना पीना ज़रूरी, आराम ज़रूरी, ये सब इबादत बन जाएगा। अच्छी गुफ्तगू करना, फजूल गुफ्तगू से परहेज़ करना, वक्त ज़ाया ना करना। मगर हमने भेड़ चाल में अपना मिजाज वही बना लिया, जो ज़माने का चलन हो गया वो हमने अपना लिया, कितनी चीज़ों को फैशन बना लिया और कितनी आदतों को हमने इस तरह अपना लिया कि हमने नहीं सोचा कि ये दुरुस्त भी हैं या नहीं। लिबास, हमारे तौर तरीक़े, वज़ाकता, बाल कैसे कटवा रहे हैं, लिबास कैसा पहन रहे हैं। टी शर्ट ईजाद हुई, हमने उसको इस तरह अपना लिया कि वही लिबास है और हम उसको पहन के मस्जिद में आने से भी नहीं घबराते, भले उस पे जानवर बना हो, गलत जुमले लिखे हों, परवाह नहीं है। नंगे सर नमाज पढ़ना शुरू कर दी, अपनी आदात और अतवार में परवाह नहीं की, कहाँ किस बात का ख्याल रखना था नहीं रखा। माँ बाप को पुकारने, बहन भाइयों को पुकारने, अदब आदाब अखलाक भुला दिए, कदरें रुखसत हो गईं और हम बदमस्ती में गुम हो गए। मस्त मस्ती गुम होने को कहते हैं, बदमस्ती यानी बुरी मस्ती में हम ऐसे गुम हैं कि हमें नहीं पता कि हम क्या कर रहे। बाप के सामने बेटी नंगे सर आने लग गई, भाई से, रिश्तेदारों से, मेल मिलाप के तरीक़े शर्मो हया से खाली हो गए। ये एक घर का मसला नहीं, सब घरों का बनता चला गया और हमने परवाह नहीं की। हुर्मत मुसाहरत बयान की जाए तो आपको पता चले कि हम कितने गलत जा रहे हैं।
شوہر سالی سے، بھابی دیور سے کیسے مذاق کر رہی ہیں، کس کو چھونا جائز ہے کس کو چھونا جائز نہیں، کس سے کس حد تک بات ہو سکتی ہے کس حد تک نہیں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں، ہماری کمائی کیسی ہے، ہمارے اوقات کیسے ہیں، ہم بھول گئے۔ بزرگوں کے واقعات سنتے ہیں، قرآن حدیث کے احکام سنتے ہیں، سنتے ہیں مانتے نہیں ہیں، اندر نہیں اتارتے، عمل کا جذبہ بیدار نہیں ہوتا۔ الا ما شاء اللہ، سب کا حال ایک جیسا نہیں ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، رات کا جاگنا عبادت کے لیے، محنت مزدوری کے لیے ہو، ہم کھیل کود کے لیے جاگتے۔ ہمارے معاشرے میں رواج تھا صبح سویرے اٹھنے کا، فجر پڑھ کے لوگ اپنی دکانیں کھول لیتے تھے، مغرب سے پہلے بند کر دیتے تھے، شام کا وقت بچوں کے ساتھ گزارتے تھے، اور عشاء کے بعد کچھ چہل قدمی کی، کچھ دیر چلے، کچھ ضروری ہوا تو بیٹھے، ورنہ سو گئے کہ صبح جلدی اٹھے۔ اب رات کے ایک ایک دو دو بجے تک ٹی وی چلتا ہے، پروگرام چلتے ہیں، پارٹیاں چلتی ہیں، محفلیں چلتی ہیں۔ رات کو ڈھائی تین بجے سوئے، صبح دس گیارہ بجے اٹھے، بازار گئے، رات کو نو دس بجے آئے، ہمیں بچوں کے لیے وقت نہیں ہے، رشتہ داروں کے لیے وقت نہیں ہے، ہمارے مزاج سے یہ چیزیں اس تیزی سے غائب ہوئیں، ہم نے پرواہ نہیں کی، اور اب ہم بدلنا نہیں چاہتے اپنے آپ کو۔ تو مجھے بتائیں، جو خود رحمت نہیں چاہتا، جو خود برکت نہیں چاہتا، تو برکت اس کے پاس کہاں سے آئے گی؟ دنیا کی چیز حاصل کرنے کے لیے ہم کیا جتن کرتے ہیں؟ جنت اور جہنم دونوں ہمارے سامنے، ہم کس کو خرید رہے ہیں؟ مہنگی سے مہنگی غلط چیز لے لیتے ہیں، مفت اور سستی اچھی چیز نہیں لیتے۔ مجھے بتائیں، گھر سے مسجد آنے کو تیار نہیں اور جانا جنت میں چاہتے ہیں۔ ٹوٹل پانچ نمازوں میں ہمارا شاید ایک گھنٹہ بھی نہیں لگتا، وہ نہیں لگائیں گے، گھنٹوں کا میچ دیکھ لیں گے، دوسرے پروگرام دیکھ لیں گے۔ اس مزاج کو کیا کہیں؟ سوچنا چاہیے۔ جو لوگ دنیا میں غافل ہیں، توجہ ان کی اللہ کی طرف نہیں ہے، یاد نہیں ہے کہ مرنا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ اللہ کی بارگاہ میں کیسے جائیں گے؟ حدیث شریف بتاتی ہے، ہمیں تفسیر بتاتی ہے کہ قیامت کے دن تین طرح کے لوگ قبروں سے نکلیں گے۔ ایک وہ ہیں جن کو سواری پیش کی جائے گی، ایک وہ ہیں جو بغیر سواری کے چل کر دوڑ کر جائیں گے، ایک وہ ہیں جو گھسٹتے ہوئے گھسیٹے جائیں گے۔ ہم نے اپنے آپ کو کس درجے میں رکھا ہوا ہے؟ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ہم نے جواب دینا ہے اپنے اعمال کا، مگر ہم خوف زدہ نہیں ہیں، ہمیں کوئی احساس نہیں ہے، جبکہ رب کی رحمت ہماری طرف بار بار پکار رہی ہے اور ہم توجہ نہیں کر رہے۔
اس غفلت کا انجام کیا ہوگا ہم نہیں سوچتے. مشائخ رات میں دعا کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، صبح مصلی لپیٹ دیتے ہیں تاکہ دکھاوا نہ ہو. ہم رات میں، دن میں کیا کر رہے ہیں نہیں معلوم. جو شخص عبادت الہی سے بھاگتا ہے وہ خود سوچے کہ وہ اپنے آپ کو کدھر لے جا رہا ہے، خیال کرنا ہوگا. آپ کہیں گے مولانا صاحب رات سونے کے لیے بنی آرام کرنا چاہیے، بالکل کریں آرام، کس نے منع کیا ہے؟ عشاء پڑھیں، تھوڑی دیر چلیں، سو جائیں. مگر آپ سوتے نہیں، آپ عشاء بھی نہیں پڑھتے، سوتے بھی نہیں ہیں. پچھلی رات جب جاگنا چاہیے تب آپ سوتے ہیں. آج سائنس بتا رہی ہے یہ دن میں قیلولہ، پچھلی رات اٹھنا آپ کی صحت کے لیے کتنا مفید ہے، ہم نے نہیں سیکھا. صبح صادق ہوتی ہے، روشنی نمودار ہوتی ہے، فرشتے اللہ کی عطا سے رزق بانٹتے ہیں، ہم غافل رہتے ہیں، اپنے آپ کو محروم رکھتے. اس ٹائم تسبیحات کریں، آپ کے رزق میں برکت اور اضافہ ہوتا ہے. عادت تھی لوگوں کی فجر پڑھتے تھے، مسجد میں سورج نکلنے تک بیٹھتے تھے، اشراق کی چار رکعتیں پڑھ کے اٹھا کرتے تھے، ہم نے وہ بھی نہیں رکھا. فجر کی نماز میں ہماری مسجدوں میں مشکل سے ایک صف پوری ہوتی ہے، مشکل سے. چھوٹی مسجد ہوگی کوئی علاقے میں کہیں، شاید تو 10-20 لوگ زیادہ آ جاتے ہوں گے، ورنہ نہیں. مسجدیں ہم بڑے شوق سے بنا لیتے ہیں، آباد نہیں کرتے. نوافل گھروں میں پڑھنے چاہیے، نہیں پڑھتے. بھی جب خود نہیں پڑھتے، بیوی بچوں سے کیسے پوچھیں گے کہ انہوں نے پڑھا یا نہیں؟ باپ شاید اتنا پوچھ لیتا ہوگا بچوں سے، اسکول کا کام کیا، کھانا کھایا، ٹوتھ برش کیا، یہ شاید پوچھ لیتے ہوں گے. کتنے باپ ہیں جو اولاد سے پوچھتے ہیں نماز پڑھی؟ یاد ہی نہیں ہے، خیال ہی نہیں ہے. تو ایک سجدے سے ہمارا مرتبہ کتنا بلند ہوتا ہے، ہمیں اللہ سے کتنا قرب ملتا ہے، کتنے نزدیک ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے، ہم نے اس کا بھی خیال نہیں کیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے.